आप जिए। मनकबत इतनी नहीं है कि आज पहली बार पढ़ी जा रही। मैं जब बीबी के दर पे गया हूँ उस रात 24 दिसंबर को मैंने ये मनकबत की है और 25 को मैं बीबी के दरवाजे पे चला गया। फिर उसके बाद परसों में आया हूँ और नौकरियाँ शुरू की हैं। सच्ची बात यह है कि मैंने ये मनकबत पूरे मुल्क में कहीं नहीं पढ़ी। आज भी दो वजूहात से पढ़ रहा हूँ। एक तो ये कि इतने सारे वो बुजुर्ग बैठे हैं जिन्होंने पाला है मुझे। सच्ची बात है, खुशामद नहीं, ये वही चेहरे हैं जिन्होंने सारी जिंदगी मुझे दुआएं दे के पाला है भाई साहब। दूसरा ये कि मैं कराची जाने से पहले ज़रा चेक भी करना चाहता हूँ किस काफ़िए पे दाद मिलती है, किस पे नहीं मिलती। रब की जबीने नाज पर है फख्र का बल फातिमा। रब की मुस्तफा जी वो बहुत औखी गल है, हर वो बंदे का एहसान मंदा जड़ा बोलिया। रब की जबीने नाज पर है फख्र का बल फातिमा। अच्छा, जमाने तीन है, माजी, हाल, मुस्तकबिल। जो दिन गुजर गया है वो माजी है, जो आज गुजर रहा है वो हाल है, जो आना है वो मुस्तकबिल है। जो गुजर गया उसे कल कहते हैं, जो ये दिन है इसे आज कहते हैं, जो आना है उसे भी कल कहते हैं। ठीक है, मैं कह रहा हूँ रब की जबीने नाज पर है फख्र का बल फातिमा। ये वक्त की औकात है, कल आज फिर कल फातिमा। साईं जी और कल्ला ना करो यार भाई सजावल, जिन्होंने पता लगता शेर की है वो बंदे मेहरबानी करो यार। जी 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 पढ़ ले हमें, जी पढ़ ले हमें अपने से गाजी ने। रब की जबीने नाज पर है फख्र का बल फातिमा। रब की जबीने नाज पर जी बड़ी मेहरबानी है फख्र का। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कोई मसला नहीं, आ जाओ, मोस्ट वेलकम। रब की जबीने नाज पर आओ आओ आओ, बिस्मिल्लाह। है फख्र का मातमी मेरे बादशाह दा गाजी इस्ताने। रब की जबीने नाज पर है फख्र का बल फातिमा। ये वक्त की औकात है, कल आज फिर कल। अरेबिक में इसे किताब कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? किताब कहते हैं। इसी को बुक कहते हैं, इंग्लिश में इसी को बुक कहते हैं। लेकिन जो अल्लाह की किताब है उसे किताब नहीं कहते, उसे अल किताब कहते हैं। किताब ये है, कुरान अल किताब है, ये बुक है, वो द बुक है। ठीक, ये बुक है। कुरान पढ़े लिखे बच्चों बोलो, ये बुक है, कुरान द बुक है, ये किताब है, वो अल किताब, अलिफ लाम फिर किताब। ठीक है, बल फातिमा, कल फातिमा। समझे नहीं हो आज तक जिसमें नहीं कोई भी शक, ला रैब फी है। यही तारीफ है ना इस किताब की, इस किताब में कोई शक नहीं है। समझे नहीं हो आज तक जिसमें नहीं कोई भी शक, अहमद किताबे दीन है उनकी कसम अल्फा। वो है कोई जो मेरी मदद करे? है कोई? जी मातमी बैठे हो जो हुसैन की मां का नौकर हो और मेरी मदद करे? कैमरा पीछे घुमा यार, हाय दरी। एक बारी कैमरा से पीछे घुमाई यार, मैं जियारत करन दे सारे दी। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, मौला वस्ता रखे। समझे नहीं हो आज तक जिसमें नहीं कोई भी शक, अहमद किताबे दीन है उनकी कसम अल।
سلام ہے آپ کو. احمد کتاب دین ہے, ان کی قسم الفاطمہ کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. اچھا میں ذرا غریب گھر کا بندہ ہوں, میں پڑھ لکھ نہیں سکا, گھر کے حالات ہی ایسے نہیں تھے. اساں تے رج کے روٹی کھا دی اسے دن ہے جس دن امام حسین دا لنگر لبا. ذاکریز خاندانی طور تے بھی امیر شمیر بندے ہیں, میں مسکین گھر دا بندہ. میں چنگا کپڑا پائی اس دن ہے جس دن حسین دی نوکری ملی. کھری کھری گل, میں کوئی خاندانی سردار نہیں, معاف کرے آجے. پل فاطمہ, کل فاطمہ, الفاطمہ کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. مجھے نہیں پتا, کسی کو پتا ہو تو مجھے بتائے گا اللہ کب سے ہے. میرے نہیں علم میں 40 برس پڑھ چکا ہوں, دنیا کے 65 ملکوں میں پڑھ چکا ہوں, مجھے نہیں پتا چلا کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. احمد شاباش, جی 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 بابا جان, جی بابا جان. کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. بے اللہ کب سے کوئی پتہ نہیں, ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. یا تو یہاں رہتا ہے, یہ شہرک کے قریب, یا نظر ہی نہیں آتا, دکھائی نہیں دیتا, پتہ ہی لگ رہا کہ وہ کہاں ہے. بل فاطمہ, کل فاطمہ, احمد کتاب دین ہے, ان کی قسم الفاطمہ کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. گتھی جو سلجھے ہی نہیں, ہے اس کا بھی حل فاتح. جیو کمڑیال, جیو کمڑیال, جی بابا جان, جی بزرگو, جی پتران دے شاہ رومنے, یہ ہاتھ اچھے ران, اے معیار قائم روے. کب سے ہے وہ طے بھی نہیں. ہے بھی وہی ہے بھی نہیں. گتھی جو سلجھے ہی نہیں, ہے اس کا بھی ہے اس کا بھی حل فاطمہ. تسبیح تیرے نام کی ہے ہر علی کے کام کی. میں پڑھ رہا ہوں, میرا نام شوکت رضا ہے, میں کیمرے کی زد میں ہوں. میں ذمہ داری قبول کر کے حسین کی اماں کی عزت دار بارگاہ میں عرض کر رہا ہوں, بی بی تسبیح تیرے نام کی ہے ہر علی کے کام کی. جس نے پکارا جب تجھے مشکل گئی ٹل فاطمہ. جس نے پکارا جب تجھے مشکل گئی ٹل فاطمہ. توحید بچانی تھی, وحدت منوانی تھی. نصارہ سے منوانا تھا کہ اللہ کسی کا باپ نہیں ہے, عیسیٰ اللہ کا بیٹا نہیں ہے, اللہ کا بندہ ہے. کم سے کم 3 دن, زیادہ زیادہ 7 دن اس موضوع پہ نبی گفتگو کرتے رہے. جب نصارہ نہیں مانے, نبی بیٹی کے پاس آ گئے. بیٹی کے پاس آ کے بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں کافی نہیں قرآن بھی, معصوم بھی, سلطان بھی. کافی نہیں قرآن بھی, معصوم بھی, سلطان بھی. اس کی گواہی کے لیے گھر سے ذرا چل. ہائے ہائے ہائے, جی بھائی جان, او میں صدقے سائیں جی, جی وہ مولا شفا دینے بھائی جان. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس کی گواہی کے لیے
کافی نہیں قرآن بھی، معصوم بھی سلطان بھی، کافی نہیں قرآن بھی، معصوم بھی سلطان بھی، اس کی گواہی کے لیے گھر سے ذرا چل فاطمہ۔ 4-5 شعر کی معافی بابا، بس ایک شعر اور سن لیں۔ گھر سے ذرا چل فاطمہ، اس نے سجایا جب چمن، پورے ہوئے یوں 5 تن۔ اس نے سجایا جب چمن، او بولو کمڑی آلہ لیوں، اس نے سجایا جب چمن، پورے ہوئے یوں 5 تن۔ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما جی صدقے آپ کی کیا بات ہے، آپ جی باجن حیدری۔ اس نے سجایا جب چمن، پورے ہوئے یوں 5 تن۔ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ، در پہ پکارا اس طرح، در پہ پکارا اس طرح، کمیوں نے مارا اس طرح۔